بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستوں آج کی ویڈیو نرسی وزٹ کے اوپر ہے. دوستوں آپ کو نرسی کی اپڈیٹ دینے لگا ہوں حاجی صاحب کی نرسی میں. تو دوستوں الحمدللہ کافی زیادہ یونیک قسم کے پودے جو ہے نا پلانٹس ادھر آپ کو ملیں گے. باقی آپ کو گجرا والا میں کہیں بھی ایسے پلانٹس دیکھنے کو نہیں ملیں گے. تو دوستوں ایک ضروری بات آپ سے میں شیئر کر لوں گا. تو یہ جو نرسی والے ہیں نا ان کی طرف سے ایک شکایت ملی ہے کہ یار آپ کے جو ویورز ہیں وہ اکثر آتے ہیں یہاں تو کیا کہتے ہیں کہ یار یہ جو ہم نے ویڈیوز میں پلانٹس دیکھے ہیں وہ کہاں ہیں، وہ والے پلانٹس ہمیں دیں. تو دوستوں اور کہتے ہیں کہ آپ دھوکہ فریب کرتے ہیں. تو دوستوں ہم کوئی بھی دھوکہ فریب نہیں کرتے. جو پلانٹس ہوتے ہیں آپ دیکھیں، دو مہینے پہلے اگر ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی تو وہ پلانٹس بک کے ہوں گے. آپ دو مہینے بعد اگر وہ ویڈیو دیکھ کر آئے ہیں تو اور رابطہ کر کے بھائی عمر سے آپ کر لیں تو ان شاء اللہ وہ پھر آپ کو بتا دیں گے یہ پلانٹس آپ کو ملیں گے یا نہیں. تو عمر بھائی کا دوستوں نمبر جو ہے نا اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا. اور دوستوں یہ وہ کرتے ہیں کہ ریٹ کافی زیادہ ہے. دوستوں گجراںوالہ میں اگر کوئی نرسی میں سب سے زیادہ ورائٹی ہے نا تو وہ حاجی صاحب کی نرسی میں ہے. سب سے زیادہ پلانٹس، یونیک پلانٹس ادھر آپ کو ملیں گے، جیسا کہ ڈفن باقیا، سانگ آف انڈیا، آل ٹائپس آف جو ہے نا انڈور پلانٹس آپ کو یہاں ملیں گے. تو دوستوں ویسے آپ جہاں دیکھ بھی لیں اور ان سے ریٹ پوچھیں، پھر آ کر آپ حاجی صاحب کی نرسی میں آ کر ریٹ پوچھیں، ان شاء اللہ مناسب ہی ہوں گے. تو یہ بات کافی ضروری تھی. جو چلیں دوستوں میں آپ کو اب جو ہے نا پلانٹس دکھاتا ہوں، ڈفن باقیا اور دوسرے یونیک قسم کے پلانٹس دکھاتا ہوں. تو چلیں دوستو یہ ڈرائسنیا کے پلانٹس ہیں، کافی خوبصورت. ٹھیک ہے دوستو یہ کافی یونیک ورائٹی ہے. اور یہاں دیکھیں، یہ دیکھیں یہ سانگ آف انڈیا پلانٹ ہے. یہ دیکھیں یہ اکثر آپ کو نہیں ملے گا. اور یہ دیکھیں یہ گرین ورائٹی میں ہے. اور یہ دیکھیں دوستو یہ یلو میں ہے. تو یہ پلانٹس آپ کو کہیں بھی ملیں گے نہیں اور ان کے ریٹ بھی کافی مناسب ہوں گے. آپ دوستو ادھر آئیں گے، عمر بھائی سے کانٹیکٹ کریں گے تو پھر آپ کو سمجھ لگ جائے گی. تو ان سے رابطہ کر کے آپ ضرور آ سکتے ہیں. اور دوستوں نرسی کی جو لوکیشن ہے سکرین پر شو ہو رہی ہوگی، عمر بھائی کا نمبر جو ہے وہ بھی آپ کو سکرین پر شو ہو رہا ہوگا. تو چلیں اب آپ کو میں ڈفن باقیا کے پلانٹس دکھاتا ہوں. دوستوں یہ آپ پلانٹس آپ دیکھ سکتے ہوں گے، یہ ہیں ڈفن باقیا کے پلانٹس. کافی دوستوں یونیک ورائٹی ہے. تو آپ یہ پلانٹس ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہوں گے، ان کا لیف دیکھیں کتنا بڑا بڑا ہے. یہ دیکھیں کافی بگ سائز کے ہیں. تو یہ بھی آپ کو کافی مناسب قیمت میں یہاں مل جائیں گے. ریٹس میں آپ کو نہیں بتانے والا، عمر بھائی کا نمبر شو ہو رہا ہوگا سکرین پر. انشاءاللہ آپ ان سے رابطہ کر کے ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ جو پلانٹس ہیں یہ کتنے کے ملیں گے. اور آپ نے پوچھ کر ہی آنا ہے ہمیشہ، یہ بات ضرور. اکثر دوستوں کافی دور سے لوگ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یار یہ پلانٹ چاہیے تو یہ تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں. تو دوستوں عمر بھائی کا نمبر جو ہے نا سکرین پہ شو ہو رہا ہوگا، آپ اس پہ جو ہے نا کانٹیکٹ کر کے ان سے رابطہ کر کے پھر ہی آئیے گا. تو چلیں آپ کو اور پلانٹس دکھاتے ہیں دوستوں. تو یہ جو ہے نا یہ ڈرائسینیا کے پلانٹس ہیں، آپ دیکھ سکتے ہوں گے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہیں. اور ادھر اگر آپ دیکھیں تو وہ پیس لیلی کے پلانٹس ہیں، یہ بھی آپ کو کہیں اتنے ملیں گے نہیں. کافی یونیک پلانٹس ہیں، کافی اچھے بیسٹ انڈور پلانٹس ہیں. تو آپ کو یہیں سے ہی ملیں گے اور ریٹ پہ کافی مناسب ہوں گے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ ان سے رابطہ کر کے ہی آئیے گا. تو دوستوں وہ اب آپ پلانٹس دیکھ سکتے ہوں گے، کروٹون کے پلانٹس ہیں، چھوٹے چھوٹے پلانٹس ہیں، یہ بھی کافی خوبصورت لگتے ہیں دوستوں. الحمد للہ یہ پلانٹ دیکھیے، یہ آپ منی پلانٹ کی ورائٹی دیکھیں، یہ ورائٹی بھی آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی. اور یہ دیکھیں کتنا خوبصورت گروتھ کر رہا ہے، بڑے گملے میں ایک لگا ہوا ہے، تقریباً فل انچ کے گملے، 23 انچ کے گملے میں لگا ہے، فل بڑے گملے میں. تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گروتھ کر رہا ہے اور کافی اچھا پلانٹ ہے. اور اگر آپ ادھر دیکھیں، یہ آپ روینیا پام دیکھیں جسے کہتے ہیں نا جیمبو، سب سے بڑا کافی اس کا جو ہے نا تنا بھی آپ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں تنا بھی اس کا دیکھیں، اور کافی بڑا اور خوبصورت پلانٹ ہے روینیا پام. ون آف دی بیسٹ انڈور پلانٹ جو ہے نا دوستو یہ روینیا پام ہے. اور بہت ہی خوبصورت یہ گروتھ کرتا ہے، یہ بھی آپ کو اتنا بڑا کہیں سے ملے گا نہیں، یہاں سے ہی ملے گا. آگے ان سے رابطہ کیجیے اور انشاءاللہ کافی اچھے آپ کو پلانٹس ملیں گے. تو چلیں اور کچھ پلانٹس آپ سے شیئر کرتے ہیں دوستوں. تو آپ کو میں بہت ہی اچھا پلانٹ دکھانے لگا ہوں، بہت ہی یونیک، وہ یہ ہے. یہ دیکھیں پائن ایپل بڑا ہوا ہے یہاں، یہ ریڈ کوئین ہے دوستو. تو یہ بھی آپ کو پائن ایپل کا پودا یہاں سے مل جائے گا. اور یہ دیکھیں دوستو یہ جو ہے نا یلو ہے، یہ بھی آپ کو پلانٹ مل جائے گا. تو دوستو ہر قسم کے پلانٹس انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے. اور اگر آپ ادھر دیکھیں تو یہ الائچی ہے ڈبل ٹچ، یہ بھی کافی خوبصورت ڈیکوریشن پلانٹ ہے، یہ بھی آپ کو مل جائے گا. اور پیچھے اگر آپ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ ہے پونی ٹیل پام، اسے سراہی پام بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو یہ بھی آپ کو پلانٹس یہاں سے مل جائیں گے. آل ٹائپس آف پام جو ہیں، آپ کو ہر قسم کے پودے یہاں سے مل جائیں گے. یہ ایروکیریا کے دوستو، یہ ایروکیریا کے پلانٹس ہیں ماشاء اللہ. دیکھیں فٹ کے گملے میں لگائے ہیں انہوں نے. تو یہ آپ چھوٹے پلانٹ بھی دیکھ سکتے ہوں گے، یہ دو تین ہی رہ گئے ہیں. ادھر بھی دوستو آپ دیکھیے، یہ دیکھیں. تو یہ پلانٹ بھی آپ کو کہیں سے نہیں ملیں گے کیونکہ یہ کافی شارٹ ہو گئے تھے پہلے، کافی ان کے ریٹ ہو گئے ہیں. تو آپ کو پتہ مہنگائی کے ساتھ یہ پلانٹس بھی کافی زیادہ مہنگے ہو گئے ہیں.
तो ये आपको मिलेंगे नहीं तो यहाँ से आपको जो है ना ये भी प्लांट्स मिल जाएंगे दोस्तों। तो ये देखें, ये प्लांट देखें आप, माशाल्लाह इतना बड़ा यूका प्लांट दे हैं इनके पास हैं, ये देखें काफ़ी खूबसूरत है। तो ये भी आपको मिल सकते हैं, और अगर आप इनके साथ देखिए तो ये देखें फर्केरिया के प्लांट्स हैं, ये देखें फुट के गमले में तकरीबन 10 से 11 इंच के गमलों में ये लगे हुए हैं, और ये भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे। ये भी अक्सर मिलते नहीं हैं, और ये काफ़ी महंगे प्लांट्स होते हैं क्योंकि ये परमानेंट प्लांट्स हैं और 12 महीने ग्रोथ करते हैं। सर्दी गर्मी इनको कोई टेंशन की बात नहीं, कोई भी इन्हें धूप छाँव कोई टेंशन नहीं। ये फर्केरिया प्लांट बहुत ही खूबसूरत है, ये भी आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो ये आप देखिए माशाल्लाह भुवन वेल है, और ये वैरायटी देखें, ये गुच्छों की सूरत में इसे फ्लावर्स लगते हैं, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत इसको फ्लावर्स लगते हैं। ये भी आपको यहाँ से मिल जाएंगी दोस्तों, काफ़ी यूनिक जो प्लांट्स हैं यहाँ से मिलेंगे। पीछे जो दोस्तों ये प्लांट है, ये वाला ये प्लांट जो है दोस्तों, ये है जैतून का प्लांट है, ये जैतून के प्लांट्स भी आपको मिल जाएंगे साथ। देखें दोस्तों साथ ही अगर देखें तो ये चीड़ का पौधा है, चीड़ का, तो ये भी आपको पाइन ट्री, इसे इंग्लिश में कहते हैं, इसका इंग्लिश नेम जो है ना पाइन ट्री कहते हैं, ये भी आपको यहाँ से मिल जाएगा दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह इधर काफ़ी ज़्यादा देखें गमलों की भी वैरायटी आई है, ये गुजराती गमले हैं, तो चलें मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये 10 इंच का साइज़ है, वो 11 इंच का साइज़ है दोस्तों, और इधर भी ये देखें दोस्तों 10 इंच का डिफरेंट जो है डिज़ाइन में, देखें कितने खूबसूरत डिज़ाइन में जो है ना गमले भी पड़े हुए हैं आपको। गुजराती पेशावरी गमले भी बड़े बड़े जो है ना फुल साइज़ के भी गमले आपको मिल जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। देखें पीछे भी जो है ना काफ़ी खूबसूरत देखिए गमले पड़े हुए हैं, ठीक है दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह सारे आपको गमले भी यहाँ से मिल जाएंगे, और मट्टी भी जो है ना मिल जाएगी इधर से, तो नर्सरी का ज़रूर विज़िट कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो काफ़ी सारे जो प्लांट्स हैं यहाँ से मिल जाएंगे आपको हर किस्म के, अगर आपको कोई प्लांट्स वैसे ऑर्डर देना चाहते हैं तो आपको वो भी मिल सकता है। उमर भाई का नंबर जो है स्क्रीन पर फिर शो हो रहा होगा, उनसे आप रابطہ कर लीजिए, तो इंशाल्लाह ना हर किस्म के प्लांट्स मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जज़ाकअल्लाह। क्योंकि आपका भाई इंशाल्लाह गार्डनिंग की भी वीडियोज़ आती रहेंगी, सीखना सिखाना भी मेरे चैनल पर चलता रहेगा, दिन का भी हम काम करते रहेंगे, तो आपने मेरे साथ रहना, ऐसे मुझे सपोर्ट करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। तो पाकिस्तान में पौधे लगाते हैं, पाकिस्तान को हवा रखिए, माहौल को खुशगवार रखिए दोस्तों। मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।